سلام علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ سلام علیک یا یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. پیکر ربابن کے آئے روح عرض و سما بن کے آئے سب رسول خدا بن کے آئے وہ حبیب خدا بن کے آئے حضرت آمینہ کا دلارا وہ حلیمہ کی آنکھوں کا تارا حضرت آمینہ کا دلارا وہ حلیمہ کی آنکھوں کا تارا وہ شکستہ دلوں کا سہارا بے قصوں کی دعا بن کے آئے سب رسول خدا بن کے آئے وہ حبیب خدا بن کے آئے تاجداروں نے دی ہے سلامی بادشاہوں نے کی ہے غلامی تاجداروں نے دی ہے سلامی بادشاہوں نے کی ہے غلامی ہے بلند اس کا اس میں گرامی مصطفیٰ مجتبیٰ بن کے آئے سب رسول خدا بن کے آئے وہ حبیب خدا بن کے آئے دست قدرت نے ایسا سجایا اس تخلیق پہ نقش آیا دست قدرت نے ایسا سجایا اس میں تخلیق پہ نقش آیا ان کا پایا کسی نے نہ پایا وہ خدا کی رضا بن کے آئے سب رسول خدا بن کے آئے وہ حبیب خدا بن کے آئے دست قدرت نے ایسا سجایا اس نے تخلیق پہ رخش آیا دست قدرت نے ایسا سجایا اس میں تخلیق پہ رخش آیا ان کا پایا کسی نے نہ پایا وہ خدا کی رضا بن کے آئے سب رسول خدا بن کے آئے وہ حبیب خدا بن کے آئے سب رسول خدا بن کے آئے وہ حبیب خدا بن کے آئے.